اللہ اللہ آمین بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار آمین بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم آج در و دیوار مدنی اللہ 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 ہو لا الہ اول کو وہ آیا در یتیم ماہ نبوت میرے رسالت ماہ نبوت میرے رسالت صاحب خلق عظیم مدنی اللہ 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 ہو لا الہ اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول یعنی ہے سورہ نور جن کی گواہ ان کی پر نور صورت پہ لاکھوں سلام پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول نور سراپا چاند سا چہرہ نور سراپا چاند سا چہرہ حق کا پیارا رسول مدنی اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا وہ حبیب مدنی اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو جبریل آئے جھولا جھولانے لوری تیزی شان جبریل آئے جھولا جھولانے لوری تیزی شان سو جا سو جا رحمت عالم سو جا سو جا رحمت عالم دو جگ کے سلطان مدنی اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو اللہ اللہ اللہ